بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کچھ لوگ وزن کے اعتبار سے جسم کے اعتبار سے بہت موٹے ہوتے ہیں ان کا وزن زیادہ ہوتا ہے اور جسم پھولا ہوا نظر آتا ہے جو کہ بدنما بھی نظر آتا ہے خود کہیں جا رہا ہوتا ہے پیٹ کہیں جا رہا ہوتا ہے بے ڈنگا سا محسوس معلوم ہوتا ہے تو یہ بھی ایک بڑی پریشان کن بات ہے اور کچھ لوگ اس کے برعکس بہت ہی کمزور پتلے دبلے بڑے نحیف ہوتے ہیں کچھ مرد حضرات بھی ایسے ہیں کچھ خواتین بھی ایسی ہیں اب یہ دونوں چیزیں اچھی نہیں ہیں انسان درمیانہ ہو کوئی معاملہ بھی ہے اس میں میانہ روی اچھی ہے نہ ہی بہت موٹا ہو اور نہ ہی بہت کمزور ہو اب درمیانہ اب ہوگا تو بہت ہی خوبصورت لگے گا سب سے پہلے اگر آپ بہت زیادہ جسامت والے آپ کا ویٹ بہت زیادہ ہے پھولا ہوا ہے جسم اس کو کم کرنے کے لیے تو وہ ایک گلاس نیم گرم پانی کا لیں اور اس کے اندر ایک چمچ کھانے والا جو چمچ ہے وہ شہد کا ڈال دیں اسے حل کر کے وہ بھی نہار منہ پی لیں دو ہفتے تک یہ عمل کریں انشاءاللہ آپ کا جسم صحیح ہو جائے گا موٹاپا کم ہو جائے گا اگر آپ دیکھتے ہیں کہ دو ہفتے میں مکمل طور پہ موٹاپا کم نہیں ہوا ایک ہفتہ اور یہی نسخہ استعمال کر لیں انشاءاللہ آپ کا موٹاپا جو بہت زیادہ تھا وہ ختم ہو جائے گا اور آپ کا جسم نارمل ہو جائے گا آپ بجائے بدنما کے خوبصورت لگنا شروع ہو جائیں گے اور اس کے برعکس اگر آپ کا جسم بہت ہی کمزور ہے بہت پتلے دبلے سے ہیں وہ مرد حضرات ہیں یا میری محترم مائیں بہنیں ہیں میری بیٹیاں اگر بہت کمزور ہیں آپ 6 کیلے نہار منہ استعمال کریں اور اس کے اوپر 1 گلاس نیم گرم دودھ کا پی لیں ملک شیک بنا کے نہیں پینا جوس وغیرہ نہیں پینا ویسے ہی 6 کیلے کھا کر نیم گرم دودھ کا 1 گلاس پی لیں اسی طرح 2 ہفتے تک یہ نسخہ استعمال کریں انشاءاللہ آپ کا جسم قوی ہو جائے گا مضبوط ہو جائے گا یہ کمزوری ختم ہو جائے گی اگر 2 ہفتے یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد بھی آپ سمجھتے ہیں فائدہ تو ضرور ہوا ہے لیکن مکمل فائدہ نہیں ہوا تو آپ اسی طرح 1 ہفتہ اور اس نسخے کو استعمال کر لیں انشاءاللہ آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا یہ دونوں نسخے میں نے بتا دیے موٹاپے کو کم کرنے کے لیے بھی اور کمزور آدمی کو صحیح تندرست کرنے کے لیے طاقتور بنانے کے لیے بھی ان آسان سے اور سادہ نسخوں پہ عمل کریں انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ